यूटिलिटी स्टोर पर रमजान रिलीफ पैकेज ऊंट के मुंह में ज़हर के बराबर। चीनी पर सब्सिडी, न आटा, चावल, घी और कुकिंग ऑयल की कीमतें कम की गईं। 7.5 अरब रुपए सब्सिडी के दावे। बेसन 20 रुपए सब्सिडी के बावजूद ओपन मार्केट से महंगा। रमजान पैकेज में ना तो घी मिल रहा है, ना चीनी मिल रही है, ना आटा मिल रहा है। कहते हैं नहीं है, नहीं है। आटा लेने के लिए आया था, घी लेने के लिए, चीनी लेकर आया। ये चौथा स्टोर है मेरा। महकमा खुराक का रमजान बाजारों के लिए आटे का कोटा मुख्तस। जिला झंग को रोजाना 1429 मैट्रिक टन गंदम मिलेगी। 10 किलो थैले का रेट 375 रुपए मुकर्रर। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर सुफियान आसिफ ने आटा स्टॉल्स का रिकॉर्ड चेक किया। फैसलाबाद में जखीरा अंदोजी पर ज़िशान करियाना स्टोर की पकड़। चीनी के 1500 थैले बरामद हुए। माह सयाम की आमद। टोबा में भी रमजान बाजार कायम। रमजान बाजार तहसील टोबा, कमालिया, पीर महल और गोरजा में लगाए गए। चिन्योट में रमजान बाजार ताहाल पाल न किए जा सके। फैसलाबाद में कलीम शहीद पार्क के सामने मेन रोड पर लगा गैर कानूनी बाजार शहरियों के लिए दर्द सर बन गया। कोरोना के बढ़ते लगातार वार। डिवीजन में 5 अमवात, 241 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 4 मरीज जान से गए। 142 अफराद में वायरस की तस्दीक। टोबा में 1 मरीज जान बहक। 48 अफराद की रिपोर्ट मुस्बत आई। चिन्योट में 40 और झंग में 11 मरीजों का इजाफा हुआ। कोरोना के बायस सरकारी स्कूल के इम्तिहानात मुलतवी। पहली से 8वीं जमात के इम्तिहानात 18 मई को लिए जाने थे। इजला की कारकर्दगी जांचने के लिए 3 मई से शेड्यूल इम्तिहानात में मुलतवी। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने BDS सेकेंड प्रोफेशनल सालाना इम्तिहान के नताइज का ऐलान किया। 17 डेंटल कॉलेजों के 886 उम्मीदवारों ने इम्तिहान में शिरकत की। 720 पास जबकि 159 फेल करार पाए। कामयाबी का तनासुब 81.91% रहा। गुज़श्ता साल इस इम्तिहान में कामयाबी का तनासुब 77.86% रहा था। तीनों पोजीशन लड़कियां ले उड़ी। कोरोना वायरस की तीसरी लहर के वार लगातार। जेल अफसरान और दीगर स्टाफ समेत अहले खाना को वैक्सीन लगाई जाएगी। DIG सैयदुल्ला गोंदल का रीजन भर की जेलों को मरासला जारी। चिन्योट में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मॉडल कैंटीन और रजिस्ट्रेशन एरिया का मंसूबा खटाई में पड़ गया। नर्सिंग एरिया समेत दीगर मंसूबे भी ताहाल मुकम्मल न किए जा सके। अस्पताल इंतजामिया ने तामीराती काम जल्द मुकम्मल कराने की यकीन दहानी करा दी। फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर बिजली बंद। पैसे बचाओ पॉलिसी मुसाफिरों पर भारी। प्लेटफॉर्म पर पंखे बंद। मुसाफिर घंटों गर्मी में ट्रेन का इंतजार करने पर मजबूर। मुसाफिर इकदाम से नाला। महकमा रेलवे से सहूलियात देने का मुतालबा कर दिया। चिन्योट शहर में कूड़ा दानों की कमी। कचरा गलियों और सड़कों पर जमा होने लगा। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से 2200 कूड़ा दानों की मांग। चीफ ऑफिसर की शहरियों से सफाई अमले के साथ ताउन की अपील। झंग के ताजरों की सुनी गई। लाइनों की तब्दीली और अपग्रेडेशन शुरू। एक्सीएम सैयद सलीम शाह की जेर निगरानी रेल बाजार, चौड़ी बाजार, अनारकली और चौड़ा बाजार में काम। खेतियाना वाला बाजार, जरगर मार्केट और दीगर भी शामिल हैं। फेस्को में SSO सेकेंड मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर। फेस्को ने तरक्कियों के लिए कागजात मांग लिए। तहसील सदर फैसलाबाद में पटवारियों की 20 आसामियों के लिए दरख्वास्तें तलब। उम्र की हद 18 से 25 साल रखी गई। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन चिन्योट के अफसरान की मुबैना गफलत। 10 साल मुद्दत मुलाजमत पूरी करने वाले दर्जनों मुलाजमीन को भूल गई। मुलाजमीन टाइम स्केल के हसूल के लिए दफातर के चक्कर काटने पर मजबूर। मजदूरों के शहर में मजदूर को रोजगार के लारे। फैसलाबाद में 2.5 लाख मजदूर खवातीन, 1 लाख बेरोजगार। 24 घंटे चलने वाली होजरी सेक्टर की शिफ्टें 8 घंटे आने पर हालात मजीद खराब। वर्किंग वुमेन अलायंस का हुकूमत से एक्शन लेने का मुतालबा।
یون کی قیمتیں دوبارہ بڑھنے لگی، مہنگی یون کے ساتھ بجلی کی بڑھتی قیمتیں بڑی پریشانی، پاور لومز مالکان نے لومیں بند کرنے کا انتہا دے دیا، مزدور تنظیم LQM کا یون ایکسپورٹ نہ روکنے پر احتجاجی تحریک چلانے کا فیصلہ۔ برآمد کنندگان کے 30 ارب روپے کے DLTL التوا کا شکار، حکومت نے سابقہ دور کے ریفنڈز تو ادا کیے لیکن اپنے دور کے ریفنڈز ادا ہی نہیں کیے، سابق چیئرمین صدر ضیاء علمدار حسین نے ریفنڈز کا مطالبہ کر دیا، جون 2021 تک DLTL کے ریفنڈز 50 ارب روپے کے ہو جائیں گے۔ اوورسیز پاکستانی عمر فاروق انصاف کے لیے رل گیا، 8 سال دربدر کی ٹھوکریں کھا کر بھی انصاف نہ ملا، سائل DC اور AC دفتر کے چکر کاٹنے کے بعد سٹی 41 آفس پہنچ گیا، پٹواری نے 72 افراد کے ساتھ مل کر ریکارڈ ٹیمپرنگ کی، اعلیٰ حکام سے انصاف کی اپیل۔ فیصل آباد میں 1 کروڑ 5 لاکھ روپے کی ود ہولڈنگ ٹیکس چوری، آڈٹ رپورٹ میں 3 ڈسٹریبیوٹر کمپنیوں کی ٹیکس چوری پکڑی گئی، حافظ انٹرپرائزر پرویز اینڈ سنز اور عامر علی ملوث، ریجنل ٹیکس دفتر کو کیس کی پیروی اور ریکوری کی ہدایات جاری۔ اب پرانی ٹیکنالوجی پر کوئی بھٹا نہیں چلے گا، پیر محل میں بھی ماحولیات افسران متحرک، 3 بھٹا مالکان کے خلاف مقدمات درج کرا دیے۔ سٹی 41 کی تاندیا والا میں رمضان بازار نہ لگانے کی خبر پر نوٹس، انتظامیہ کی جانب سے رمضان بازار پاک کر دیا، چیف آفیسر میونسپل کمیٹی پرویز اختر نے خود بازار کا دورہ کیا۔ فیصل آباد میں عدالت کے ساتھ جعلسازی شہری کو مہنگی پڑ گئی، سول جج نے جعلی کورٹ فیس لگانے والے مدعی خادم حسین کو گرفتار کرا دیا۔ DPO چنیوٹ بلال ظفر کی زیر صدارت پولیس کارکردگی کا جائزہ اجلاس، اچھی کارکردگی میں SHO رجوع اور لنگرانہ کی پہلی پوزیشن، SHO لانیہ غلام محی الدین دوسرے نمبر پر رہے، SHO سٹی ظفر وٹو کی کارکردگی مایوس کن رہی۔ تحصیل انتظامیہ لالیاں کی گندم خریداری کے لیے انتظامیہ کی تیاریاں مکمل، اسسٹنٹ کمشنر فضل عباس کی کسانوں اور آڑھتیوں سے ملاقات، 2 سینٹرز پر گندم کی 2.5 لاکھ بوری خریدنے کا عزم کیا۔ آندھی طوفان، سیلاب اور دیگر آفات سے متاثر کسانوں کا ازالہ ہوگا، محکمہ زراعت کی جانب سے آن لائن انشورنس کا آغاز، 5 ایکڑ تک 100 زیادہ اراضی پر 50% سبسڈی دی جائے گی، فیصل آباد کے کاشتکار بھی آن لائن رجسٹریشن کرا کے سہولیات سے مستفید ہو سکیں گے۔ تیلدار اجناس، سبزیوں اور پھلوں کی بہتر پیداوار پر زور، ایوب ریسرچ فیصل آباد کی دریافت کردہ 62 اقسام پنجاب سیڈ کونسل سے منظور کر لی گئی، کسان خوشحال ہوں گے، زیادہ سے زیادہ منافع کما سکیں گے۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید نے رمضان بازار کا افتتاح کر دیا، بولے آٹا اور چینی حکومتی پالیسی کے مطابق فروخت کیے جائیں گے، شہریوں کو پورا رمضان آٹا چینی کے حصول میں مشکل نہیں آئے گی۔ چین کے رائل گروپ کے 6 رکنی وفد کی زرعی یونیورسٹی فیصل آباد آمد، مسٹر شین کی قیادت میں وفد کی وائس چانسلر ڈاکٹر آصف تنویر سے ملاقات، لائف سٹاک کے شعبے میں مل کر کام کرنے پر اتفاق، طلباء کو بہتر مواقع ملیں گے۔ چنیوٹ میں ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر سے بدتمیزی کرنے پر اسکول ٹیچر معطل، غیر دفتری زبان کے استعمال کا الزام، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر نے دفتر طلب کر لیا۔ روٹری کلب آف لائل پور کا مصر کے کور روٹری کلب سے MOU سائن، روٹری کلب آف شرم الشیخ روٹری کلب آف لائل پور سے مل کر انسانیت کی بھلائی کے لیے کام کرے گا۔ ماہ سیام میں فیصل آباد ریجنل ٹیکس دفاتر کے اوقات کا تبدیل، پیر سے جمعرات تک دفتر صبح 10 سے شام 4 بجے تک، جبکہ جمعے کو دوپہر 1 بجے تک کھلے رہیں گے۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر تبدیل، نئے CEO خواجہ سکندر ذیشان نے چارج سنبھال لیا، شہر کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے تمام تر اقدامات بروئے کار لانے کا عزم۔
چینیور ٹرانسفارمر دھماکے میں وکیل سمیت 3 افراد کی ناگہانی موت پر وکلاء کی عدالتی ہڑتال۔ ڈی ایس پی سٹی طارق نذیر رانجھا نے صدر بار سے مذاکرات کیے۔ دفعہ 161 کی کارروائی کر کے وکلاء کا موقف شامل کر لیا گیا۔ اور پنجاب باکسنگ ایسوسی ایشن کا جونیئر یوتھ باکسنگ چیمپئن شپ کرانے کا فیصلہ۔ ایگزیکٹو ممبر چودھری اعجاز نواز نے ٹورنامنٹ کی ذمہ داری لے لی، کھیل کے فروغ کا عزم کیا۔